السلام علیکم، میں نے کل گوبھی آلو بنایا تھا اور میں نے آپ سے بات کی تھی کہ میں آج آپ کو صبح میں گوبھی کے پراٹھے بناؤں گی، جس کے لیے میں پیڑے لے رہی ہوں، چھوٹے چھوٹے سے پیڑے لوں گی، چھوٹے چھوٹے سے میں چار پیڑے بناؤں گی، یعنی دو پراٹھے مولی کے، سوری گوبھی کے، مولی کے بھی اسی طرح بنتے ہیں مگر یہ میں گوبھی کے بنا رہی ہوں، اور یہ دیکھیں۔ اچھا، ہم لوگ بڑے اور موٹے نہیں پراٹھے کھاتے، چھوٹے اور پتلے کھاتے ہیں، اس لیے بہت چھوٹا پیڑا لینا ہے۔ اب میں اس کی چنگیری بنا رہی ہوں، اب میں اسے بیلوں گی، پتلی پتلی سی چھوٹی چھوٹی سی روٹیاں بناؤں گی، اور پھر اس میں میں گوبھی آلو کی فلنگ کروں گی، اور جتنا چاہیں آپ گوبھی کو اس میں ایڈ کر لیں، زیادہ بھر لیں کم بھر لیں، لیکن نہ تو میں بہت زیادہ اس کو فل کروں گی اور نہ بہت زیادہ کم، مگر اتنا کروں گی کہ بس یہ جتنی بڑی روٹی ہے اتنی ہی بڑی روٹی میں توے پہ ایڈ کر دوں گی، اور یہ بہت مزیدار بنتی ہے۔ اب دوسرے پیڑے کو بھی میں نے بیل کے اس کی بھی چھوٹی سی روٹی بنا لی ہے، اور پوری سے بھی چھوٹے پیڑے میں نے اس کے لیے ہیں آپ، اور میں اس کو بھی اس پہ رکھ کے اور کنارے دبا دوں گی بیلن سے، اور بس پھر اسے توے پہ ڈال دوں گی، بہت جھٹ پٹ سے بن جانے والی یہ پراٹھے ہیں، اور یہ دیکھیں میں نے توے پہ ڈال دیا ہے۔ میں نے بتایا کہ ہم بہت موٹے اور بڑے پراٹھے نہیں کھاتے، گو کہ ہم پنجاب میں رہتے ہیں، لیکن میں اسی طرح دوسرے پیڑوں کو بھی روٹی کی شکل دے دوں گی بیل کے، اور اس میں بھی ایسی گوبھی بھر لوں گی، اور یہ لوہے کا عام سا توا ہے، اور میں دیکھیں یہ اس میں ہلکا ہلکا سا گھی لگا لوں، اور اس کو میں دونوں طرف سے اچھے سے براؤن کر لوں گی، اور آنچ جو ہے بہت ہی میں نے کم رکھی ہے، ورنہ جل جائیں گے تو کرنچی اور کرپسی نہیں بنیں گے۔ اور یہ چاروں طرف سے گھما گھما کے میں اس کو اچھے سے براؤن کر لوں گی، اور کرسپی بنیں گے اور زبردست سے بنیں گے، اور انتہائی اچھے سے بن رہے ہیں، آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا، زبردست۔ اور یہ دیکھیں عام سا لوہے کا توا ہے، کوئی نان اسٹک نہیں ہے، اسی طرح میں دوسرے پراٹھے کو بھی توے پہ پھیلا دوں گی، اور اسے بھی اسی طرح سیک لوں گی جیسے پہلے پراٹھے کو سیکا ہے، ہلکا سا گھی لگاؤں گی اور چاروں طرف سے گھما گھما کے اس کو اچھے سے گولڈن کلر میں کر لوں گی، اور یہ مزیدار سے اور کرسپی پراٹھے میرے تیار ہو جائیں گے گوبھی کے۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا سا کلر آ رہا ہے۔ آپ بھی اسی طرح بچی ہوئی دال سبزی کوئی بھی ہو، پالک ہو میتھی ہو، کوئی بھی سبزی ہو، اسی طرح فل کریں اور بنا لیا کریں، جھٹ پٹ سے بن جانے والے پراٹھے۔ اور اب ہم اس سے ناشتہ کریں گے، اور یہ میں بہت صبح 7 بجے بنا رہی ہوں، تو پلیز میرے چینل کو بہت دھیان سے دیکھا کریں، مجھے سبسکرائب، میری ڈشوں کو دیکھیں اور پھر سبسکرائب کریں، یہ میری عمر بھر کا تجربہ ہے، بہت سی غلطیوں کے بعد اپنے بڑوں کے بتائے ہوئے رستے پہ چل رہی ہوں، ویسے ہی بنا رہی ہوں، اور یہ دیکھیں ہے نا مزیدار سے۔ اب میں نے بیچ میں سے کاٹ لیا ہے، اور یہ دو پراٹھے ہیں، اور ہم دو افراد ہیں، زیادہ ہو جائیں گے کم نہیں ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، مجھے سبسکرائب کرنا لائک کرنا نہ بھولا کریں، پلیز پلیز پلیز، اللہ حافظ۔